أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. انشاءاللہ آج ہم روزہ رکھنے کی نیت اور روزہ افطار کرنے کی دعا پڑھنا سیکھیں گے. سب سے پہلے روزہ رکھنے کی نیت. وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ. روزہ افطار کرنے کی دعا. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت.